नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, कल पाकिस्तान में बलूचिस्तान जो साउथ वेस्ट में पड़ता है सूबा, वहाँ पर ग्वादर बंदरगाह है और ये चीन की मदद से बनाई गई है। पहले मैं सिर्फ हेडलाइन आपको बता देता हूँ, बाद में इसकी तफसील बताऊंगा। उस पर कल बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जो है ना, उसका मजीद ब्रिगेड है, सुसाइड स्क्वाड है उसका, और उसके 7 जवानों ने ग्वादर पोर्ट पे हमला किया। पहले बम फोड़े और उसके बाद गोलीबारी की। खैर, मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्वादर पोर्ट है, ये एक्सट्रीम जो है ना वेस्ट में पड़ता है बलूचिस्तान के, और तकरीबन यूँ समझ लीजिए कि ईरान की सरहद के साथ मिलता है। और दूसरी तरफ ईरान की सरहद की तरफ भारत की मदद से बना हुआ जो बंदरगाह है चाबहार, वो पड़ता है। अब ये ग्वादर जो बनाया गया था, शायद तो पहले से था छोटा सा, लेकिन ये जो बंदरगाह बड़ी सी बनाई गई, ये था सीपेक, जो चाइना और पाकिस्तान की मुश्तरका कोशिशों से ये प्रोजेक्ट बनाया गया था, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये शुरू होता है सिनकियांग जो सूबा है चीन का, चीन के साउथ वेस्ट में पड़ता है। वहाँ पर ज़्यादा मुसलमान रहते हैं। उनके साथ क्या होता है ये एक अलग बात है, लेकिन उसकी जो कैपिटल सिटी है काशगर, वहाँ से ये रास्ता शुरू होता है और फिर वहाँ से आता है पाकिस्तानी कश्मीर में, और वहाँ से फिर जो है घूमता घूमता बलूचिस्तान के आखिर में आके ग्वादर पोर्ट पर ख़त्म होता है। ये प्रोजेक्ट 2014 में शुरू किया गया था। 10 साल बीत चुके हैं। 2013 में 10 साल से भी ज़्यादा बीत चुके हैं। 11वां चालू है। 66 बिलियन डॉलर का मंसूबा था, जिस पर अब तक 26 बिलियन डॉलर का खर्चा हो चुका है। जब ये शुरू किया गया था तो ऐसा कहा गया था कि ये गेम चेंजर होगा, ये पाकिस्तान की मुआशी शक्ल एकदम बदल देगा, अंडर डेवलप्ड से डेवलप्ड कंट्री बन जाएगा। लेकिन 10-11 साल बीत जाने के बाद अब तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि उल्टा इससे जैसे कुछ नुकसान ही हुआ हो, क्योंकि 26 बिलियन डॉलर का पाकिस्तान के ऊपर चीन का कर्जा चढ़ गया है और अब तक इसमें से कुछ भी नहीं मिला। सही नमूने से न तो ग्वादर पोर्ट काम कर रहा है, न ग्वादर शहर जो है अच्छी तरह डेवलप हो सका है। अच्छा, इसकी वजह से बलोचों में जो है पाकिस्तान की सेंट्रल गवर्नमेंट, जाहिर है उसके ऊपर पंजाबी काबिज है, पंजाबी आर्मी है, पंजाबी ब्यूरोक्रेसी है, उनके खिलाफ नफरत पाई जाती है। क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट बलूचिस्तान में लॉन्च होते हैं उनमें न तो बलोचों को नौकरी मिलती है और न किसी किस्म का कोई फ़ायदा पहुंचता है। उल्टा उनको ये डर लगा रहता है कि क्योंकि बलूचिस्तान की आबादी सबसे कम है, ज़मीन सबसे ज़्यादा है पाकिस्तान के चारों सूबों में से, अगर वहाँ पर इतने सारे पंजाबी बैक वक्त आ जाएं तो ये मुल्क, ये सूबा जो है वो बलूचिस्तान से बदल कर पंजाबिस्तान बन जाएगा। इसीलिए उनको पसंद नहीं है और इसके खिलाफ वो आए दिन आवाज़ उठाते रहते हैं, और जो लोग आवाज़ उठाते हैं उनको फिर पाकिस्तान आर्मी गायब कर देती है। इसीलिए बलूचिस्तान में मिसिंग पर्सनस का भी बहुत बड़ा मसला है, तो जिसका अभी तक कोई हल नहीं ढूंढा गया, क्योंकि जब उसमें खुद आर्मी इन्वॉल्व हो तो फिर पाकिस्तान की कोई भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी क्या कर सकती है। तो हम आपको बता रहे थे
کہ بلوچستان لبریشن آرمی کا جو مجید بریگیڈ ہے اس کے 7 حملہ آوروں نے کل جو ہے گوادر پورٹ پہ ہی جو بندرگاہ ہے یعنی جویل ان دا کراؤن آف پاکستان اس کے اوپر حملہ کیا، اور پہلے تو کئی جگہ پر بم کے دھماکے ہوئے اور پھر انہوں نے گولی باری شروع کر دی۔ شکر ہے UNO کے بھی لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، ان میں سے کسی کی جان نہیں گئی، لیکن پھر پاکستان کی فوج اور پولیس کے کمانڈوز نے ان کے اوپر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں یہ جو 7 جوان تھے بلوچستان لبریشن آرمی کا وہ سب ہلاک ہو گئے، اور مقابلے میں پاکستانی فوج کے بھی 4 جوان ہلاک ہو گئے۔ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کے اوپر $26 بلین کا CPEC پہ خرچہ ہو چکا ہے، لیکن دکھائی کچھ بھی نہیں پڑ رہا۔ نومبر 19 میں اس کا چیف مقرر کیا گیا تھا لیفٹیننٹ جنرل عاصم سلیم باجوہ، اس کو اس کا چیف مقرر کیا گیا تھا CPEC پروگرام کا، اور وہ 2 سال تک رہا۔ بہت پیسے کھائے اس نے، ظاہر ہے عمران خان کا بھی اس میں حصہ ہوگا، کیونکہ عمران خان اس وقت وزیر اعظم تھا اور یہ عمران خان کا اسپیشل اسسٹنٹ بھی ہوا کرتا تھا۔ اس کے بعد پھر وہ ملک چھوڑ کر چلا گیا، اور امریکہ کینیڈا جا کر اس نے پاپا جان جو پیزا چین ہے وہ خرید لی اس نے۔ اب ظاہر ہے کسی بھی لیفٹیننٹ جنرل کی اتنی تنخواہ تو ہوتی نہیں کہ وہ امریکہ جا کے کسی پیزا چین کو خرید سکے، تو یہ سیدھا سیدھا کرپشن کا کیس ہے۔ اور دوسرے، جو پیسہ بلوچستان میں لگتا ہے وہ بلوچستان کا فائدہ نہیں کرتا، بلوچستان کے بچوں کو نوکری نہیں ملتی، بلوچستان کے لوگوں کی ترقی نہیں ہوتی، اسی لیے بلوچستان کے لوگ جو ہیں پاکستان کی مرکزی حکومت، پنجابی بیوروکریسی، پنجابی آرمی اور چین کے لوگوں کے خلاف بھی نفرت کا اظہار کرتے رہتے ہیں، اور آئے دن وہ ان کے اوپر کبھی بھی بلوچستان لبریشن آرمی یا بلوچستان لبریشن فرنٹ والوں نے معصوم لوگوں پہ حملہ نہیں کیا۔ یہ صرف اور صرف جو سیکورٹی پیپل ہوتے ہیں، پولیس ہو یا پھر آرمی کے لوگ ہوں یا پیراملٹری فورسز کے ہوں، ان کے اوپر حملے کرتے رہتے ہیں، اور یہ ان حملوں میں ابھی تو تیزی آ گئی ہے۔ اور جیسا کہ میں نے بتایا بھی تھا آپ کو کہ 3-4 روز قبل بلوچستان میں بھی حملہ ہوا، ایک خیبر پختونخوا میں بھی ہوا جس سے 7 لوگ ہلاک ہو گئے تھے، جس کے بعد پھر پاکستان کی ہوائی فوج نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا، کہ ان کی شہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے جو کہ تحریک طالبان پاکستان والے کر رہے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ افغانستان نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ اپنے مسائل خود جو ہے حل کرو، ہمارے اوپر مت مڑو، جو ہے یہ آپ کے مسائل ہیں، آپ کے پیدا کردہ ہیں تحریک طالبان پاکستان۔ اب یہاں پر یہ جو بلوچستان لبریشن آرمی وغیرہ جو ہے نا، یہ تو سیدھا سیدھا پاکستان آرمی کا ہی مسئلہ ہے۔ اگر یہ لوگ ان کے اوپر ظلم کرنا چھوڑ دیں، ان کو نوکری دے دیں، ان کو ان کے حقوق دیں، جو ان کے جو لوگ گم ہو گئے ہیں ان کو بازیاب کرائیں۔ حقیقت یہ ہوتی ہے کہ آئے دن یہ جو بلوچ جو بچے ہوتے ہیں ان کو ان کے گھروں سے اغوا کیا جاتا ہے، پھر یا تو گم ہی ہو جاتے ہیں یا کبھی کبھی ان کے کچھ دنوں کے بعد ان کی سلی گڑی لاشیں ملتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے پاکستان میں۔ اور کئی مرتبہ بلوچ بیٹیوں نے آ کے اسلام آباد میں دھرنے بھی دیے ہیں کہ ہمارے بھائی بچے جو ہیں وہ کئی دنوں سے گم ہیں اور واپس نہیں آ رہے۔
تو یہ مسئلہ جو ہے پاکستان آرمی کا مسئلہ ہے، لیکن وہ اسے لا اینڈ آرڈر کا پرابلم کہہ رہے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے، یہ پولیٹیکل مسئلہ ہے، اور پولیٹیکل مسئلے پولیٹیکل سالوشن ہی چاہتے ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن بدائی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، عذرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔